کی وجہ یہی ہے کہ نیکسٹ میرا جو ٹرپ ہے وہ آج سے اسٹارٹ ہو رہا ہے. ان لوگوں کا بہت شکریہ ادا کروں گا جنہوں نے میری ملائیشین سیریز کو دیکھا, اس کو واچ کیا اور اس میں لائک بھی کیے اور کمنٹس بھی کیے. تو آج سے جو میرا نیا جو ٹرپ اسٹارٹ ہو رہا ہے وہ ویسے تو بڑی فیمس ٹورسٹ اٹریکشنز ہیں, جس میں تو تھائی لینڈ ہے, دوسرا ہے ایمریٹس. اور تھائی لینڈ سب سے زیادہ مطلب کرنے کی وجہ یہ کہ تھائی لینڈ جو سب سے زیادہ 2018 اور 2017 آئی تھنک سب سے زیادہ جو ٹورسٹ جو جنہوں نے وزٹ کیا ہے وہ بینکاک. میں نے کہا میں بھی اس کو ضرور وہ کروں, اس وجہ سے میں نے اس کو سلیکٹ کیا. اور نیکسٹ جو ہے اس کے بعد 7 ڈیز کے بعد میں یونائیٹڈ عرب امیریٹس دبئی کے ساتھ آئی ہوپ کہ میں ذہبی کور کر لیا ذہبی مطلب کیونکہ دبئی تو مطلب نارملی ہوتا ہی ہے کور, لیکن اس کے ساتھ مطلب میں چاہ رہا ہوں کہ ان کی کیپٹل ابو دھابی کو بھی اور شارجہ کو بھی اس کے ساتھ ہوئی ہوئی. تو دیکھیں ابھی اسٹارٹ ہو رہا ہے سدینا ٹرمینل پہ بھی ہوں, اور آج بھی میری فلائٹ امیریٹس کی فلائٹ ہے 605 فرام کراچی ٹو دبئی, دبئی ٹو بینکاک. تو لیٹس دیکھتے ہیں اور آگے دیکھتے ہیں کہ مطلب جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ آپ کو ریگولر بیسس پر. اور میں چاہتا ہوں کہ میں ہر قسم کی انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کروں. ابھی جو میں شیئر کر رہا ہوں وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے تھائی لینڈ کی ویزے کی کانٹروورسی, کیونکہ جو لوگ فرسٹ ٹائم تھائی لینڈ جاتے ہیں ان کے لیے تھوڑا سا ڈفرینس یہ ہے کہ تھائی لینڈ فرسٹ ٹائم جو ہے وہ اپنی امبیسی پہ آپ کو ویزا دیتے ہیں خود بھی, یا کسی کے تھرو کسی ٹریول ایجنسی کسی ایجنٹ کے تھرو آپ نہیں دیتے. تو یہ پروسیجر ہوں گے تھوڑا سا ڈفرینٹ, میں اس کی بھی کوئی ڈیٹیل یہاں پر دے دوں گا. اور اس کی ڈیٹیل تھوڑا سا میں بھی آپ کو یہ بتا دوں کہ جب آپ فرسٹ ٹائم کرتے ہیں کراچی میں تو ان کا ایک تو ڈیفینس میں ان کی کانسولیٹ ہے تھائی کانسولیٹ, اور وہاں پر ان کی 4,000 روپیز فیس ہے, آپ کو خود جانا پڑے گا. اور نارمل وہ صرف دو چیزیں دو یا تین چیزیں اس میں ایکسٹرا جو تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے اس میں جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ بینک اسٹیٹمنٹ کے ساتھ آپ کی جو وہ ہے چیک بک کی جو لیو ہوتی ہے ایک وہ ان کو لیو ان کو لیتے ہیں فار تھائی کانسولیٹ کے لیے, تو مطلب بلینک ہوتی ہے. اور سیکنڈ اس کے علاوہ جو ہے وہ ایک ایفیڈیوٹ وہ لیتے ہیں, وہ ایفیڈیوٹ جو ہے وہ ویسے تو ان کی جو ریکوائرمنٹ ہے 100 روپیز کے بانڈ پر ہوتی ہے, لیکن 50 روپیز بھی ایکسیپٹ کر لیتے ہیں, لیکن سم ٹائم وہ ریجیکٹ بھی کر دیتے ہیں. یہ دو تین چیزیں باقی جو پاسپورٹ کی وہ جو ہوتی ہے 6 منتھس کی ویلیڈیٹی, وہ جو نارمل باقی جو پروسیجرس ہوتے ہیں ویزے کے لیے وہ تو ان کی سب کی وہی ہوتی ہے, لیکن یہ جو تھوڑی ڈفرینس تھی وہ میں نے آپ کو بتا دی. باقی ڈیٹیل جو ہے اس کی پوری میں آپ کو اس پہ آنے والی ویڈیو میں آپ اس کو دیکھ لیں گے پوری ڈیٹیل کے ساتھ میں اس میں بتا دوں گا. باقی یو اے کا جو ویزا ہے وہ ای ویزا وہ پتہ ہی ہے وہ نارمل بن جاتا ہے, تو وہ ہے. اور تھائی لینڈ کا ویزا جو ہے وہ 3 منتھس کا بجٹ ہوتا ہے. تو باقی یہ لیپ ٹاپ کے ابھی مسئلہ نکل رہا ہوں, 7:05 کی فلائٹ ہے اور ابھی یہاں پر 5:30 ہو گئے, بس 1.5 گھنٹہ ہے. تو میں نے کہا آپ کو سیلیبریٹ کر دوں, تو ملتے ہیں تھائی لینڈ. اور اگر آپ دیکھیں یہ ہے 777-300, یہ ہے آج کے کراچی کو جو ہے ٹائم تقریباً 7 بجنے والا ہے, 5 منٹ کا 7 بجے. اور باقی یہ ہے کہ ونڈو سیٹ کا جو فائدہ ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا ابھی کراچی کا, کیونکہ ابھی بالکل سمجھ لیں ابھی تو پراپر طریقے سے سن رائز بھی نہیں ہوا ہے, لیکن یہ کہ ابھی فلائٹ میں 10 منٹ آلموسٹ ہے. باقی وہی ایمریٹس کی جو ایمریٹس کا جتنا بھی وہ پلینس کی جو فیچرز ہیں وہ ہوئی ہیں آئس جو پتہ ہی ہے, باقی بہت ایئر شو کے آواز وغیرہ یہ پورا فرنٹ پہ ہے. باقی یہ 777-300 اس میں آلموسٹ 398 پیسنجرس کی اس کے اندر کیپیسٹی ہے.
अभी दुबई एयरपोर्ट पर हूँ मैं और तकरीबन 2 से 2.5 घंटे का लेओवर था। टर्मिनल 3 जो एमिरेट्स के लिए फेमस है, यहाँ पे एमिरेट्स की सरप्राइज आती है। आज वैसा रश है नहीं, जैसे जब भी मैं आया हूँ बहुत रश होता है एयरपोर्ट, लेकिन आज इतना रश नहीं है। अभी यह है कि टाइम अभी यहाँ पर तकरीबन 9 बज रहे हैं, ये लोग बैंकॉक एयरपोर्ट मैं यहाँ पहुँच गया हूँ और अभी यहाँ पर जो टाइम हो रहा है वो तकरीबन 8:30 और अभी मैं एमिरेट्स से आ गया हूँ यहाँ पर, दुबई से मेरी फ्लाइट थी। और उससे ये कि इमिग्रेशन में मुझे जो फॉर्मेलिटीज है वो कम्प्लीट हो गई और होटल की रिजर्वेशन भी देखते हैं ये लोग, और इसके अलावा एम्बार्केशन कार्ड कहलाता है वो आपको जहाज़ में मिलता है उसको भी वो ये लोग मतलब उसको पूरा चेक करते हैं, उसमें सारी डिटेल होनी चाहिए और आपको एक एक जो उसका वो सब फिल करने पड़ते हैं, कोई ब्लैंक नहीं छोड़ना पड़ता, कोई छोड़ेंगे अगर आप उसको आपको फिर दोबारा फिल करना पड़ेगा, होटल की रिजर्वेशन हो, इसके अलावा अपनी सारी डिटेल वीज़े की वीज़ा नंबर ये वो सारी चीज़ें इसमें होती हैं। लेकिन वैसे आज कर रहे थे क्वेश्चन और सारी डिटेल वो लेते हैं कि आप बैंक में कहाँ स्टे करेंगे, अभी वो सो देखता हूँ कि इसमें कहाँ से मतलब पब्लिक ट्रांसपोर्ट सर्विस यहाँ पे नहीं है लेकिन कुछ बसेज यहाँ चलती हैं, उसका मैं थोड़ा सा फीडबैक लेता हूँ उसके बाद में आपको। अभी ये है बैंकॉक एयरपोर्ट।